اور عبادات میں سب سے پہلے نماز کا حصہ ہو۔ تو اس لیے میری گزارش ہے ساری امت کو، اگر نہیں پڑھی جاتی تو ایک نماز پکڑ لیں کہ اے نہیں میں چھڑنی، ٹھیک ہے، اور ایک جمعہ آدھا ڈالنے کی، ٹھیک ہے۔ میں نے جس کو بھی یہ نسخہ بتایا وہ پانچوں وقت کا نمازی بن گیا، میں نے جس کو بھی یہ نسخہ بتایا وہ پانچوں وقت کا نمازی بن گیا۔